یہ مستر ہے اور زینب. کلمہ گویو یہ کیسا انصاف ہے, آل محمد کو ستایا اور منایا, ہائے اس مظلوم بھائی کو اس کے سامنے تم نے بہن کے رخسار میں تماچے مارے. کلمہ گویو یہ کیسا انصاف ہے, ایک بیٹا باپ کے جنازے پہ قیدی بنا خون کے آنسو رو رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے مجھے میرے بابا کے جنازے پہ رونے دے دو. لیکن کلمہ گویو تم نے رونے نہ دیا, کبھی بطول کے گھر پہ آگ لکڑیاں لائیں, کبھی علی کے سر پہ ضربت ماری, کبھی حسن کے جنازے پہ تیر برسائے اور کبھی اس کریم آقا کو پسے گردن ذبح کر ڈالا. ایک بیٹی باپ کے جنازے پہ روتی رہ گئی, بابا آپ کے سینے پہ سوتی تھی, بابا آپ کس کے سینے پہ سوؤں گی. ہائے کلمہ گویو یہ تم نے کیا کیا, اسے زہر دے دیا جو کربلا والوں کی یاد میں دلوں میں رویا کرتا تھا. پانی آیا بابا یاد آیا, مدینہ آئے بابا یاد آیا, بہن یاد آئی. ہمارا سلام ہو امام سجاد پر, آج کا یہ عظیم اہتمام شب بیمار کربلا اپنے اس مظلوم آقا سے منسوب ہے کہ جو کربلا سے شام تک ہوتا ہوا گزر گیا. کلمہ گویو یہ کہاں کا انصاف ہے, ایک بھائی کے سامنے بھائی کے قاتل کو تم نے انعام دیا. کلمہ گویو یہ کہاں کا انصاف ہے, ایک بیٹی جس کا بابا مارا گیا ہو اس کا دامن جلایا, اس کے رخسار میں نیل کے نشان اٹھارے. ارباب عزیز آج اسی مظلوم امام کا ماتم ہے جو پوری عمر کربلا والوں کو یاد کر کے روتا رہا. لیجیے آپ کے سامنے اپنے مخصوص انداز میں ماتمی بوسہ پیش کرنے کے لیے اپنے امام امام سجاد کی بارگاہ میں نہ ہو ماتم کر پرسہ پیش کرنے کے لیے اب آمادہ ہے انجمن اصغریہ امہٹ. گزارش گزار ہوں کہ اپنے ماتمی دستے کے ہمراہ و تشریف لائے, آج پوری شب اسی مظلوم آقا کی بارگاہ میں نہ ہو ماتم اسی نازنی کر یکے بعد دیگر انجمن آئے ماتمی پرسہ پیش کریں گی. میں گزارش گزار ہوں تمام نوجوانوں کی خدمت میں, تمام بزرگوں کی خدمت میں کہ زندگی نے وفا کی ہے ہمیں پھر ایک شب رونے کے لیے امام سجاد کو ملی ہے. میں گزارش گزار ہوں آج کوئی آنکھ جھپکنے نہ پائے اس لیے کہ کربلا والے مہمان آئے ہیں. آج امام سجاد کا ماتم ہے, یہ صبح قیامت کی صبح ہوگی اور اسے صبح شبی ہے بستر بیمار کربلا کی زیارت کر کے اس لمحے کو یاد کر کے رو لینا جب خیمہ جل رہا تھا, آل محمد سر و سینہ پیٹتے ہوئے وا محمد وا علیہ کے نعرے لگاتے ہوئے خیموں سے باہر نکلے ہیں. میں گزارش گزار ہوں تمام آئے ہوئے زائرین کی خدمت میں کہ ہم نے گزشتہ سال دعا کی تھی کہ شہزادی عالمیان ہم وہ حق نہیں ادا کر سکے جو ہمیں ادا کرنا تھا, خالق کائنات نے ہمیں ایک بار پھر موقع فراہم کیا ہے. لہٰذا گزارش ہے آج کی شب کو آنکھ جھپکنے نہ پائے اس لیے کہ امام سجاد کو پرسہ پیش کرنا ہے اور انہیں رونا ہے. لیجئے اسی ذیل میں انجمن اصغریہ اپنے ماتمی دستے کے ہمراہ اپنے مظلوم آقا امام سجاد کی بارگاہ میں کربلا کے اس دلسوز مناظر کو یاد کر کے پرسہ پیش کریں گے جو امام مظلوم کے زخموں کا مرہم ہوں گے. میں گزارش گزار ہوں صاحب بیاض ہم نوا دستے سے کہ اپنے ماتمی دستے کے ہمراہ وہ ماتمی پرسے کے لیے آمادہ ہوں. انجمن اصغریہ امہٹ اور اس کے فوراً بعد گزارش ہے انجمن عباسیہ بہادر پور سے کہ وہ نو ماتم کے لیے آمادہ رہیں. گزارش ہے اس کے فوراً بعد انجمن عباسیہ بہادر پور دستے سے کہ وہ سینہ زنی نو ماتم کے لیے آمادہ رہیں گے. دور دراز سے آئے ہوئے زائرین مومنین انجمن ہائے ماتمی کے ممبران سے گزارش ہے سب اسی احاطے میں رہیں, سب اسی حصار میں رہیں کہ تمام انجمن ہائے ماتمی کو سماعت کر سکے اور پرسہ پیش کر سکے. آخر اہتمام انشاءاللہ شبیہ بستر بیمار کربلا کی زیارت کرائی جائے گی. ابھی آپ نے شبیہ تابوت کی زیارت کی مجلس کے فوراً بعد اور آخر اہتمام شبیہ بستر بیمار کربلا کی آپ اس دلسوز منظر کی زیارت کر سکیں گے جب آپ احساس کی دنیا میں کربلا کے اس لمحے کو یاد کر سکیں گے جب خیمے نظر آتش کیے گئے تھے اور آل محمد سر و سینہ پیٹتے ہوئے
واہ محمد والیہ کے نعرے لگاتے ہوئے خیمے سے باہر آئے۔ لیجیے آپ کے سامنے انجمن عسکریہ امرٹ اپنے ماتمی دستے کے ہمراہ پرسے کے لیے آمادہ ہیں، سماعت کرے مصاب، اس کے فوراً بعد انجمن عباسیہ بہادرپور سے گزارش ہے کہ وہ سینہ زنی کے لیے آمادہ رہیں گے۔ آج کے اس اہتمام میں مہمان انجمن عزادار حسینی مبارک پور کا دستہ، انشاءاللہ انہیں بھی آپ سماعت کریں گے۔ یا حسین
شان سماعت کریں گے مومنین. سدائے بات ہے کروں.
آپ حضرات آج کی شبیداری کا مصرع ذہن نشین کر لیں، بیڑیاں بھی رو رہی ہے ناتوانی دیکھ کر، آج کی شبیداری کا مصرع ہے کہ بیڑیاں بھی رو رہی ہے ناتوانی دیکھ کر، اسی مصرعے پر میں رضوی صاحب کا کلام پیش کرنے جا رہا ہوں، جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرما ہے سماعت کریں گے۔ یا حسین، Thank you.
दशकों की रवानी देख कर गमज़दा है सारा आलम बच्चों को दिखा कर फेंकते थे जब लई समाप्त करें मम्मी पानी बच्चों को दिखा कर It's all.
کرتے غم سے الکما کے ہوٹ ہیں سوکھے ہوئے شعر سماعت کریں گے پڑھتے غم سے لے کر
Thank you.